या नबी أصوبه بعد من طالعته والليل دجى من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته ہے نور سحر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے تنزل کرامی مولا نعمی ہاد الامم لشریعته نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور رہنما ہے شریعت کے جبریل اتا لیلۃ اسرا ورب دعاه لحضرته جبریل عمی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوایا قربت کا شرف ان کو بخشا اللہ